أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرین و سامعین، آج کی شارٹس ویڈیو میں ادائے قرض کی دعا سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں. ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھیں. اگر کوئی بھائی یا بہن یا کوئی بزرگ یا کوئی نوجوان بھائی کسی قرض کے بوجھ تلے دبا ہوا ہے تو اس دعا کو اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے پڑھتے رہے، انشاءاللہ عز و جل قرض سے نجات مل جائے. پہاڑ جیسے بھی قرضے ہوں گے تو انشاءاللہ عز و جل اللہ کی رحمت سے ادا ہو جائیں گے انشاءاللہ عز و جل. اللہ پاک کی طرف سے کوئی ایسے غیبی سامان مہیا ہوں گے کہ انشاءاللہ آپ کے قرضے ادا ہو جائیں گے انشاءاللہ عز و جل. برکت کے لیے سے میں اس دعا کو پڑھتا ہوں، توجہ سے سماعت فرمائیں، پھر آپ بھی پڑھتے رہیں، انشاءاللہ اس کی برکتیں آپ اپنی آنکھوں سے ملاحظہ فرمائیں گے. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عمن سواك. ترجمہ: اے اللہ پاک، مجھے حلال رزق عطا فرما کر حرام سے بچا، اور اپنے فضل و کرم سے اپنے سوا غیروں سے بے نیاز کر دے. اللہم آمین.